बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूनाइटेड न्यूज़ नेटवर्क से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। हल्का बंदियों पर इलेक्शन कमीशन जो फैसला करेगा कबूल करेंगे। वज़ीर आला सिंध 7 एयरपोर्ट पर मीडिया से गुफ्तगू में मुराद अली शाह ने कहा कि सबको अपना मौक़िफ़ पेश करने का हक है और हल्का बंदियों से मुतल्लिक MQM का अपना मौक़िफ़ है। अलबत्ता इस हवाले से खालिद मकबूल सदीकी और गवर्नर का बयान नहीं सुना। MQM का मौक़िफ़ इलेक्शन कमीशन के सामने रखा। अब इलेक्शन कमीशन जो फैसला करेगा उस पर अमल करेंगे। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि आज सदर आसिफ जरदारी की सदारत में इजलास है। अयाज सादिक समेत जो भी हमारे इत्तेहादी हैं वो सब इजलास में शिरकत करेंगे। सदर जरदारी के साथ मुल्क की सूरत हाल के बारे में सुलह मशवरे करेंगे। मुराद अली शाह का कहना था कि मौशत में मसाइल हैं और हमें मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे। हमारा इम्पोर्ट बिल हमारा बहुत बढ़ गया, हम सबको अपनी कमर कसनी होगी। वज़ीर आज़म की तरफ से कुछ वफाकी वज़रा कराची आए थे जिनसे हमारी मीटिंग भी हुई। मुझे यकीन है कि वज़ीर आज़म के पास तजुर्बाकार टीम है। मौशत की बेहतरी में सुबह से जो मदद चाहिए हम बिल्कुल हाजिर हैं। पीपल्स पार्टी को हल्का बंदियों पर फैसला करना पड़ेगा, ये उनका वादा था। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर सिंध कामरान टस्करी ने कहा कि लापता अफराद हमारी पार्टी का बहुत बड़ा मुतालबा है। पिछली हुकूमत के साथ भी इसी मामले पर इल्हाक किया था और मौजूदा हुकूमत से भी यही उम्मीद है कि लापता अफराद पर हमें नाउम्मीद नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि यह सच है कि रोशनियों का शहर मुजरिमों का शहर बनता जा रहा है। यहाँ मसाइल हैं तो उनके हल भी मौजूद हैं। इख्तियारात ना होने का रोना नहीं रोना चाहिए। कराची में कई मसाइल हैं। ये शहर हमेशा माँ का किरदार अदा करता है। कराची सबका दोस्त है लेकिन कोई उसका दोस्त नहीं। ये शहर टूट रहा है, उसका तलीमी निज़ाम, सीवरेज, गैस और पानी नहीं। तमाम अरबाब इख्तियार को कहता हूँ कि ये गौर व फिक्र का वक्त है, सियासत का वक्त नहीं। अगर मुआशी हक़ को गोद ना लिया और बड़े फैसले ना किए तो मुआशी अदम इस्तेकाम की जिम्मेदारी उन्हीं पर होगी जो साहब इख्तियार हैं। बानी MQM से मुतल्लिक सवाल के जवाब में गवर्नर सिंध का कहना था कि अल्ताफ़ हुसैन के साथ मेरा कोई ज़ाती ताल्लुक़ या राब्ता नहीं रहा। अल्ताफ़ हुसैन का मामला रियासत के साथ है और बहसीयत वफाक के नुमाइंदे के मैं रियासत के साथ हूँ। कामरान टस्करी ने कहा कि ख्वाहिश है कि कराची जाऊं तो आफाक अहमद से भी बात करूं, उनसे भी गुजारिश करूंगा कि कराची इस वक्त दर्द में है, उसके लोगों के दिल सड़कों की तरह टूट चुके हैं और उनको जोड़ना है। उन्होंने मजीद कहा कि आमिर खान हमारे बड़े हैं लेकिन जब शहर और शहरियों के मफाद में इज्तिमाई फैसले किए जाएंगे वहाँ किसी की ज़ाती राय की अहमियत नहीं मगर आमिर खान की राय को अहमियत दी जाएगी। लेकिन खालिद मकबूल हतमी फैसला करेंगे। गवर्नर सिंध का कहना था कि पीपल्स पार्टी को हल्का बंदियों पर फैसला करना पड़ेगा, ये उनका वादा भी था। इस पर MQM के दोस्त मेरे पास आए थे, मैंने बिलावल और आसिफ जरदारी से बात की। अगर हल्का बंदियां नहीं होती तो कराची वालों का हक मारा जाएगा। कौमी सलामती कमेटी का इजलास, वज़ीर आज़म KP को शिरकत की दावत ना देने पर फवाद हुकूमत पर बरहम। फवाद चौधरी ने अपने एक बयान में कहा कि हुकूमत ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत की दावत नहीं दी। अब कौन इस गैर संजीदा हुकूमत के साथ बैठेगा। उन्होंने कहा कि तालिबान लीडरशिप सिर्फ इमरान खान की इज्जत करती है। उनका मज़ीद कहना था कि इलेक्शन सिर्फ हमारा मसला नहीं पाकिस्तान का है। मौशत की बेहतरी और दहशतगर्दी के खात्मे पर इत्तफाक राय ज़रूरी है। फवाद चौधरी का कहना था कि MQM के धड़ों के आपस में मिलने से PTI को कोई नुकसान नहीं होगा। लगता है MQM की लीडरशिप नर्सरी के बच्चों ने संभाली हुई है। कराची के लोगों को पता है ये सब लोग क्यों इकट्ठे हुए। वाज़ेह रहे कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास आज दोबारा होगा। ज़राए के मुताबिक इजलास में अस्करी और सिविल हुकाम शिरकत करेंगे। हसास इदारों के हुकाम इजलास में मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग देंगे। ज़राए ने बताया कि जुमे को हुए इजलास में ज़ेर गौर आने वाली तजावीज़ पर अहम फैसले मतवक्के हैं। राना सना के तालिबान के ठिकानों को निशाना बनाने के बयान पर अफगानिस्तान का रद्द-ए-अमल आ गया। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के अफगानिस्तान में कल अदम तहरीक तालिबान के ठिकानों को निशाना बनाने के बयान पर अफगान हुकूमत का रद्द-ए-अमल सामने आया। ज़बीउल्लाह मुजाहिद का कहना है कि किसी को भी अफगानिस्तान में हमला करने की इजाज़त नहीं देंगे। अफगानिस्तान पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात का ख्वाह है। पाकिस्तानी हुकाम को बात करते हुए मोहतात रहना चाहिए। अमारात इस्लामिया के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद का कहना था किसी मुल्क को दूसरे मुल्क के इलाके में हमला करने का हक नहीं है। दुनिया का कोई कानून ऐसी जारहियत की इजाज़त नहीं देता। अगर किसी को कोई परेशानी है तो अमारात इस्लामिया से बात करे, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस कार्रवाई कर सकती है। दूसरी तरफ अफगान वजारत दिफा से जारी बयान में कहा गया कि पाकिस्तानी हुकाम का बयान बेबुनियाद और इश्तियाल अंगेज़ है। कोई भी मसला या तनाज़ा समझौते के तहत हल होना चाहिए। वाज़ेह रहे कि राना सनाउल्लाह ने एक इंटरव्यू में कहा था कि अफगानिस्तान ने TTP ठिकानों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की तो पाकिस्तान अफगानिस्तान में TTP ठिकानों को निशाना बना सकता है।
اسٹیبلشمنٹ میں اب بھی جنرل ریٹائرڈ باجوہ کا سیٹ اپ کام کر رہا ہے۔ لاہور میں صحافیوں سے گفتگو میں عمران خان کا کہنا تھا کہ ڈونلڈ کو پاکستان سے سبق پڑھایا گیا۔ امریکہ میں ٹرمپ حکومت نے تاریخی استقبال کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے 3 ارکان پنجاب اسمبلی کو اعتماد کے ووٹ کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے نیوٹرل رہنے کا کہا۔ کراچی میں MQM کو اکٹھا اور باپ کو پیپلز پارٹی میں شامل کروایا جا رہا ہے۔ سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ سے متعلق عمران خان نے کہا کہ باجوہ احتساب نہیں کرنا چاہتے، اس لیے تعلقات خراب ہوئے۔ امریکہ میں حسین حقانی کو باجوہ نے لابنگ کے لیے ہائر کیا۔ حسین حقانی میرے خلاف کمپین اور جنرل ریٹائرڈ باجوہ کی تشہیر کرتے رہے۔ باجوہ نے آخری ملاقات میں کہا، آپ پلے بوائے ہیں؟ میں نے جواب دیا، ہاں میں پلے بوائے رہا ہوں۔ قمر باجوہ کمر پر چھرا گھونپ اور ہمدردی بھی کر رہے تھے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ میں اس تاحال جنرل ریٹائرڈ باجوہ کا سیٹ اپ کام کر رہا ہے۔ حکومت میں اسٹیبلشمنٹ کا نام ایک آدمی ہے۔ ملک تب چلے گا جب فوج اور سیاسی پارٹیاں ایک پلیٹ فارم پر ہوں گی۔ اسمبلیوں میں جا کر کیا کریں گے؟ کوئی فائدہ نہیں۔ ملک میں شفاف الیکشن ہو اور پائیدار حکومت بنے۔ شفاف الیکشن سے ملک میں استحکام آئے گا۔ اسٹیبلشمنٹ معیشت سمیت سب بحرانوں سے نکالنے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو کو افغانستان کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں۔ موجودہ افغان حکومت کے ساتھ بہترین تعلقات تھے۔ دہشت گردی بیچ کر ڈالر کمائے جا سکتے ہیں۔ مشرف نے بھی دہشت گردی بیچ کر ڈالر کمائے۔ مشرف کے اقدام سے 80,000 جانوں کا ضیاع ہوا۔ خبر شامل کرتے ہیں بھمبر آزاد کشمیر سے۔ بیورو چیف عرفان یونس چرال کی رپورٹ کے مطابق تحصیل برنالہ ضلع بھمبر گاؤں روہی مدو شہید آزاد کشمیر میں جنازہ گاہ کا قیام۔ گاؤں روہی کے محلہ مدو شہید میں جنازہ گاہ نہ ہونے کی وجہ سے جنازہ پڑھنے کے لیے انتہائی پریشانی ہوتی ہے۔ جنازہ پڑھنے کے لیے دور دراز ویرانی جگہوں میں جانا پڑتا تھا اور انتہائی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ علاقے کے معززین کی کوشش سے جنازہ گاہ کے لیے جگہ کا تعین کیا گیا، جس کے بعد فوری جنازہ گاہ کے قیام کے لیے بنیادیں رکھ دی گئیں اور تعمیراتی کام بھی شروع کر دیا۔ اہل علاقہ تمام خیر حضرات سے تعاون کی اپیل۔ بیرون ملک میں مقیم حضرات سے بھی تعاون کی اپیل ہے کہ اپنے وہ پیارے جو اس دنیا فانی سے چلے گئے ہیں ان کے اصالِ ثواب کے لیے راہ خدا میں اپنا اپنا حصہ پیش فرمائیں اور ڈھیروں نیکیاں کمائیں۔ حاجی عبید خان کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر کی حدود مکول بھڈیر میں ظلم کے انتہا۔ تحصیلدار پٹواری اور پولیس کی مدد سے باثر قبضہ مافیا کا رات آم کے درخت کے نیچے گزارنے پر مجبور۔ صبح ہوتے ہی مافیا نے درخت کے نیچے سے بھی اٹھا دیا۔ بدترین تشدد سے خاتون، اس کے 2 بیٹے اور خاوند شدید زخمی، تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ صدر علی پور کی حدود موضع مکول ہڈیر کی رہائشی خاتون آمنہ بی بی، جس کو والد کی جانب سے وراثت میں 2.5 کنال رقبہ ملا تھا، جس کا قبضہ بھی تقریباً 40 سال سے آمنہ بی بی کے پاس ہی تھا۔ آمنہ بی بی اپنی اسی ملکیتی زمین میں ہی ایک جھونپڑی بنا کر اپنے معصوم 7 بچوں کے ہمراہ رہائش پذیر تھی۔ گزشتہ روز بستی ڈینا کے بااثر افراد، جن میں عطائی ڈاکٹر ساجد عبدالحق اور ناصر نامی شخص نے پولیس اور تحصیلدار کی ملی بھگت سے اس کے گھر پر دھاوا بول دیا اور آمنہ بی بی کی جھونپڑی نما گھر کو ملیامیٹ کر کے سامان اٹھا کر لے گئے۔ جھونپڑی ٹوٹ جانے کے باعث آمنہ بی بی نے 7 معصوم بچوں کے ہمراہ رات شدید دھند اور سردی میں ایک آم کے درخت کے نیچے گزاری۔ جب اثر افراد نے دیکھا کہ اب بھی آمنہ بی بی بیٹھی ہوئی ہے تو انہوں نے نہتی خاتون اور اس کے بیٹوں اور بھتیجوں پر ڈنڈوں سے حملہ کر کے 4 افراد کو شدید زخمی کر دیا۔ 15 پر کال کے باوجود بھی پولیس موقع پر نہ پہنچی، بلکہ زخمیوں کو پڑوسیوں نے ہسپتال منتقل کیا۔ عطائی ڈاکٹر ساجد ڈینا نے سیاسی اشخاص سے مل کر اسسٹنٹ کمشنر علی پور تحصیلدار اور قانون کو بھاری رقم دے کر ایک جعلی فرضی قبضہ وارنٹ جاری کروایا تاکہ اس خاتون کے قیمتی رقبے کو ہتھیایا جا سکے۔ آمنہ بی بی نے اس حوالے سے رائل ایشیا نیوز کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ لوگ پولیس سے ملے ہوئے ہیں۔ متاثرہ آمنہ بی بی نے IG پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے روتے ہوئے گزارش کی کہ مجھے انصاف دیا جائے اور ان قبضہ مافیا کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ جشن کندیاں نیزہ بازی میلہ ریلوے گراؤنڈ کندیان ناصر چشمہ روڈ پر منعقد کیا گیا، جس میں پاکستان بھر سے 51 گھڑ سوار ٹیموں نے شرکت کی۔ میاں والی سے ڈاکٹر مظہر حسین کی رپورٹ کے مطابق سالانہ جشن کندیاں نیزہ بازی مقابلہ ریلوے گراؤنڈ کندیاں میں منعقد کیا گیا۔ پاکستان بھر سے 51 ٹیموں نے حصہ لیا۔ ٹرافی رکھی گئی۔ میلے کی فتح ٹیم کے لیے نقد انعام 50,000 روپے بما ٹرافی، سیکنڈ آنے والی کے لیے 40,000 بما ٹرافی، تیسری پوزیشن کے لیے 30,000 بما ٹرافی، 4تھ پوزیشن کے لیے 20,000 اور 5ویں پوزیشن کے لیے 10,000 بما ٹرافی رکھے گئے۔ میلے کے مہمان خصوصی فرزند روکھڑی آنر نیو خان، سابق MPA عادل عبداللہ خان روکھڑی تھے۔ دیگر مہمانوں میں سابق چیئرمین کندیاں ملک امتیاز اکبر کلیار، سابق ناظم ملک حبیب اللہ کیت، ملک ظفر وٹو، ملک مشتاق ساجر، محمد ضیاء اللہ کندی، ملک غوث یجخور، ملک الطاف ٹھیکیدار شامل تھے۔ جشن کندیاں میلہ کے رہنما ٹھیکیدار ملک منیر احمد کھوکھر تھے، جنہوں نے علاقائی ثقافت سے نئی نسل کو روشناس کروانے میں اہم کردار ادا کیا۔ نیزہ بازی میں شامل کے نام بھی ان کی خوبصورتی کے طرح بے مثال تھے، جن میں
فخر سادات جامی، ملنگی مقدر کا سکندر، مٹھو اور پٹولا شامل تھے۔ میلے میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ڈیرہ اسماعیل خان کے گھڑ سواروں نے پہلی اور تیسری، کلور کوٹ کے نون کلب نے دوسری، کنیا کے چمن کلب نے چوتھی پوزیشن حاصل کی۔ میلے کے مہمان خصوصی سابق ایم پی اے عادل عبداللہ خان روکھڑی نے جیتنے والی ٹیموں میں انعامات تقسیم کیے اور پنجاب کی ثقافت کو زندہ رکھنے، نیزہ بازی کے مقابلہ جات کروانے کے لیے کرائے گئے میلہ منعقد کروانے پر ٹھیکیدار ملک منیر احمد کھوکھر اور ان کے ساتھیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے یونائیٹڈ نیوز نیٹ ورک۔